عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا إلى صراط مستقيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. अभी जिस आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया हूँ, रब तबारक व तआला फरमाता है, ऐ महबूब, ऐ हबीब, जब मेरे बंदे आपके पास आएं और मेरा पता पूछें, मेरे बंदे मुझे पूछें, तो उनसे कह दे कि मैं नज़दीक हूँ, मैं करीब हूँ, दुआ कबूल करता हूँ पुकारने वाले की। जब मुझे पुकारे तो उन्हें चाहिए कि मेरा हुक्म माने और मुझ पर ईमान लाए कि कहीं राह पाएं। रब तबारक व तआला इस आयत में फरमाता है कि ए हबीब, जब मेरे बंदे मुझे आपके पास आए, आपके दरबार अक़दस में आए और मेरा पता पूछें, मेरी तलाश में रहें, तो उनसे कह दे कि मैं उनके करीब हूँ और उनको चाहिए कि मेरा हुक्म माने, मेरी इत्तिबा करें और इस तरीके से वो राह पाएंगे। उनकी दुआएं कबूल करने वाला मैं हूँ, मैं उनकी दुआओं का, उनके सवालों का जवाब दूंगा, मैं उनकी दुआओं को कबूल करूंगा, उनकी हाजतें पूरी करूंगा। इस आयत करीमा की शान नुज़ूल ये है कि तालिब हक तलब मौला की तलाश में अपनी ख्वाहिशात नफसानी को मार कर रब की इत्तिबा में, रब की जुस्तजू में, इबादत में मशगूल थे। और सहाबा की एक जमात ग़ल्ब इश्क से गालिब होकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और फरमाया कि या रसूल अल्लाह, हम जिस माबूद की इबादत करते हैं, हम जिस माबूद की बंदगी करते हैं, हमारा जो मस्जूद है, हम जिस रब की हुजूर सजदे करते हैं, हम जिस मस्जूद के हुजूर सुजूद में रहते हैं, हम जिस मस्जूद को सजदे करते हैं, हम जिस रब की इत्तिबा करते हैं, हम जिस रब की अहकाम पर चलने की कोशिश करते हैं, हम जिस रब की इत्तिबा करते हैं, वो रब जो हमारी इबादत का मकसूद है, वो रब जो हमारी बंदगी जिसके लिए मखसूस है, वो रब का पता कहाँ है, वो रब कहाँ हैं। तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम पर ये अल्लाह ताला के कर्म खास है, हुजूर अलैहिस्सलाम के सदक़े तुफ़ैल, उसी वक्त ये आयत नाजिल हुई, वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। ऐ हबीब, ऐ महबूब, आप फरमा दीजिए, जब मेरे बंदे आपके दरबार अक़दस में आएँ और पूछे, वइज़ा सअलक इबादी अन्नी, हम जिस रब की इबादत करते हैं वो रब कहाँ है, तो उनसे कह दे कि मैं उनके करीब हूँ। रब तबारक व तआला ला मकान है, किसी मकान में कैद नहीं। वो ज़ात जो किसी मकान में कैद हो, वो कैद के लिए कहीं आना व जाना मुश्किल होता है। जो ला मकान का मालिक हो, वो उसके लिए कोई चीज़ बईद नहीं, हर चीज़ उसके करीब है। तो रब तबारक व तआला फरमाता है, जो बंदे मेरा पता आपके यहाँ पूछते हैं, उनसे कह दे कि मैं उनके करीब हूँ, उनकी दुआओं को कबूल करता हूँ, उनके सवालों का जवाब देता हूँ। बस उनको चाहिए कि मेरे अहकाम माने, मेरी इत्तिबा करें, तब कहीं जाकर राह पाएंगे। अब यहाँ पर रब तबारक व तआला दुआओं का तरीका बता रहा है कि रब दुआ कबूल करता है। और दुआ यहाँ पर खुले ऐलान के साथ कह रहा है कि तुम जब दुआ करोगे, उदउनी अस्तजिब लकुम, फिर आगे भी फरमाया उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम दुआ करो मैं कबूल करने वाला हूँ। तो मालूम हुआ बंदे का काम है कि दुआ करते रहें, अपने रब से नाउमीद न हो, सिद्क़े दिल से यकीन के साथ रब तबारक व तआला के हुजूर दुआ करते रहें। इसलिए कि फ़र्ज, सुन्नत और नफल इबादतों के अलावा भी दुआ करना खुद भी एक इबादत है। अब रब तबारक व तआला की मर्जी है, वो हिकमत से वो बड़ा हकीम है। कभी ऐसा होता है कि बंदे दुआ करते हैं और फिलफौर उनकी हाजतें पूरी हो जाती हैं, क्योंकि उसमें हिकमत है कि वो उनकी हाजतें पूरी होना उनकी भलाई है।
کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان کی دعائیں تاخیر میں رکھ دی جاتی ہیں، وہ دیر سے قبول ہوتی ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ دنیا میں وہ حاجتوں پوری ہونا ان کے لیے صحیح نہیں ہوتا ہے، تو وہ دعائیں اٹھا کر آخرت کے لیے رکھ دی جاتی ہیں کہ آخرت میں وہ ساری خواہشات، وہ ساری دعائیں پوری ہوئیں گی۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنے پاس صدق دل نہیں رہتا ہے، تو دعا کی قبولیت کا جو سٹینڈرڈ ہوتا ہے، کہ دعا کی قبولیت کا جو میجر ہے، جو قبولیت کا جو پیمانہ ہے، وہ آپ میں نہیں، وہ تقوی نہیں جو رب تبارک و تعالیٰ کے حضور وہ دعا قبول ہو، تم میں وہ کانٹینٹ نہیں جو تمہاری دعا جو رب تبارک و تعالیٰ حضور قبول ہو، تو تم کو چاہیے کہ اللہ کے نیک بندوں کی طرف جائیں۔ احادیث سے ثابت بھی ہے کہ سیدنا عمر بن الخطاب، سیدنا امیر المومنین سیدنا عمر بن الخطاب حضرت عباس بن عبد المطلب سے دعا فرمائیں۔ ایسے ہی حدیث میں بہت ساری واقعات ملتے ہیں جہاں پر صحابہ نے دوسرے صحابہ سے، نیک بندوں سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب کے تعلق سے یا حسنین کریمین کا وسیلہ بنا کر، کبھی مولا علی مشکل کشا، سیدہ فاطمہ اہل بیت کا وسیلہ بنا کر، مختلف طریقوں سے حضور کے آثار سے حضور علیہ السلام منہ مبارک کو رکھ کر وسیلہ بنا کر دعا قبول فرمائے کہ وہ بھی اجازت ہے، اور یہ ثابت، اور اس سے یہ ہم کو یہ دلیل ملتی ہے کہ ہم وسیلہ بنایا جا سکتے ہیں۔ تو جب آپ میں وہ دعا کی قبولیت کا وہ میجر نہ پایا جائے تو آپ اللہ کے نیک بندوں کے پاس جا کر دعا کی قبولیت دعا کروائی جا سکتی ہیں اور دعا کرتی ہیں۔ اور ترمذی شریف کی حدیث میں ہے، ہر فرض نماز کے بعد اللہ کی حمد و ثنا کر کے حضور علیہ السلام پر درود شریف، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں اول اور آخر درود پڑھ کر جو دعا کی جائے وہ دعا مقبول ہے۔ اب کچھ بیوقوف، ابھی کچھ عرصے پہلے میں اپنے ایک دوستوں کی مجلس میں بیٹھا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ بلیم کر رہے ہیں، کچھ نہ تھا، میں تو یہ مانگا وہ مانگا، فلاں نے یہ مانگا وہ مانگا، بس دعا کرتے جانے، دعا کی قبولیت، دعا میں تمہیں میجر نہیں۔ ارے وہ دعا کر رہا ہے اس لیے کہ وہ بندگی ہے، اس کا دعا کرنا خود اس کی عاجزی کی علامت ہے۔ دعا قبول کرنے والا نہیں کرنے والا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ رب تبارک و تعالی قرآن میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، تم فقیر، اے ایمان والو تم فقیر ہو اللہ کے حضور، اللہ ہے جو دعاؤں قبول ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اللہ ہی ہے جو غنی اور حمید ہے۔ تو فقیر کا تو کام ہے بھیکا مانگنا۔ اور مگر دوستو ایک بات غور کرو، فقیر جب کسی مالک کے پاس جاتا ہے تو کیسے دعا کرتا ہے؟ کہتا ہے کہ صاحب گھر، اے صاحب بیت، تیرے بچے جئیں، تیرے بیوی بچے جئیں، تو اچھا رہے، کچھ صدقہ و خیرات دے دے۔ ایسے ہی رب تبارک تعالیٰ کا ایک حبیب ہے جن کا نام ہے محمد رسول اللہ، ان کی اہل بیت ہے، ان کے نواسے ہیں جو سیدہ اہل شباب الجنہ ہیں، ان کے ایک داماد ہیں جو امام المشارق المغارب ہے، ان کی بیٹی، ان کی اولاد ہے، ان کی بیٹی لخت جگر ہے جو سیدۃ النساء العالمین ہے، ان کے ازواج ہیں جو سارے مومنین کی مائیں ہیں، ان کے خلفاء ہے جو ان کے وزیر ہیں، ان کی اہل بیت کا واسطہ لو، ان کے خلفاء کا واسطہ لو، ان کی ازواج کا واسطہ لو، ان کے نواسوں کا واسطہ لے کر دعا کرو، تمہاری دعا قبول ہے۔ دعا قبول کرنے کے طریقے ہیں۔ اب یہ بات سنو کہ حاجت اللہ تم کو کیا دیتا ہے؟ اللہ تم کو وہ دیتا ہے، خیر و حکیم ہے، جو تمہارے لیے خیر اور منفعت ہے گا، اللہ تم کو وہی دیتا ہے۔ جو تمہارے لیے خیر نہیں وہ اللہ تم کو نہیں دیتا ہے۔ مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم دعا کرنے سے رک جائیں۔ ہمارا کام ہے اللہ کی حضور، ہم فقیر ہیں اور فقیر کا کام ہے کہ کہ بھیک مانگتے جائیں۔ اب وہ مالک ملک ہے، وہ ہمارے حق میں جو بہتر ہے وہ دے گا۔ ذرا سا میں اور آگے چلوں، آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ توکل اللہ کی رضا میں کیسا راضی رہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو نمرود آگ، دہکتی ہوئی آگ، اس زمانے میں ایسی کوئی آگ نہیں دہکائی گئی تھی، ویسی آگ دہکایا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکنے کا ارادہ کیا، جھولا بنایا گیا، ایک شعلے آسمان کی بلندی تک شعلے ابل رہے ہیں، آگ دہک رہی ہے، فرشتوں میں کوہرام بن گیا، یا رب العالمین تیرے خلیل کو آگ میں بھیجا جا رہا ہے، تیرے خلیل کو آگ میں بھیجا جا رہا ہے۔ ایسے میں جبرائیل علیہ السلام اپنے پر پھیلا کر سیدنا ابراہیم کے حضور حاضر ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں، حل لک حاجت یا ابراہیم، حل لک حاجت یا ابراہیم،
इब्राहिम कोई हाजत है तो बोलो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम में जवाब देते हैं कि इल्मुहु बिहाली व हस्बी बिसुआली, वो मेरे हाल से बाखबर है और मेरे कामों के लिए काफी है। क्या ये एरोगेंस था? जिब्राइल एक फरिश्ता है, जिब्राइल से कोई गलती ना होती, बगैर अम्र इलाही के जिब्राइल कोई अपना कोई काम नहीं करते। मगर यहाँ पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जिब्राइल से कोई मदद, जानते हैं कि फरिश्ता कोई मासूम होता है, कोई अपनी मर्जी को गलत काम कर ही नहीं सकता। ये तो सैयदुल मलाइक है जिब्राइल। जिब्राइल आके पूछते हैं हल लक हाजती या इब्राहिम, सैयदना इब्राहिम जवाब देते हैं मुझे तुझसे कोई मदद मांगनी नहीं। खलील चाहते हैं कि रब की मर्जी में जिए। खलील कहते हैं इल्मुहु बिहाली व हुवा हस्बी बिसुआली, वो मेरे हाल से बाखबर है और मेरा बेहतरीन कारसाज है। हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह मेरे कामों का कारसाज है। खलील का इश्क था कि अपने महबूब, अपने माबूद की रजा में जिए, अपने महबूब की रजा में जिए। वो जैसा जिलाना चाहे दिए, जैसा मारना चाहे दिए। अगर उसकी मर्जी है कि आग में इब्राहिम को फेंका जाए तो फिर मैं उसकी मर्जी के लिए राजी हूं। इसलिए कि कुरान ने फरमाया वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दानी फलयस्तजीबू वलियुमिनु लअल्लहुम यरशुदून। यानी अल्लाह के अहकामों पर चलो। तो यहाँ पर खलील अल्लाह की मर्जी पर राजी थे। जिब्राइल या किसी से कोई हाजत तलब करने के कायल नहीं थे, के लिए राजी नहीं थे, अल्लाह की मर्जी पर राजी थे। और नतीजा देखते हैं कि अल्लाह कैसा बेहतरीन कारसाज निकला, खलील साबित निकले उस आग से। ऐसे ही अल्लाह की मर्जी पर शेख मोहम्मद मुतवल्ली शारावी अपने वक्त के इमाम और बल्कि आज भी इमाम हैं मिस्र के, अपनी तफसीर में लिखते हैं मौला अली के दौर में, दौर खिलाफत के दौर में सैयदना अली को पीठ के दर्द में मुब्तला थे और वो बिस्तर पे लेट रहे थे और बैक एक पीठ की तकलीफ से कन्हार रहे थे। आपका एक मुसाहिब आपकी मिजाज पुरसी के लिए आया और देखा कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली दर्द से कन्हार रहे हैं। वो दौर देखा हुआ था, ये वो अली हैं जो जंग में उतरते तो कहते अना अल्लज़ी सम्मयतु उम्मी हैदरा, मैं वो हूं जिसकी मां ने मेरा नाम हैदर रखा। हैदर उसको कहते हैं जो असद बबर शेर को कहते हैं। हैदर वो है जो शेरों में भी दी मोस्ट फरेशियस, जो सबसे खतरनाक शेर है, उसको कहते हैं हैदर। अना अल्लज़ी सम्मयतु उम्मी हैदरा, मैं वो हूं जिसका नाम हैदर, मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखा। मैं दुश्मन की खोपड़ी को, मेरी तलवार दुश्मन की खोपड़ी को नाप कर दो टुकड़े कर देती है। ये शेर पढ़कर सैयदना अली जंग में उतरते थे। ऐसे तेवर वाले मौला अली असदुल्लाह हैदर कर्रार को जब दर्द से कंगारते देखे तो साहब बोले अबुल हसन, आप दर्द से कन्हार रहे हैं, आप ऐसे बहादुर और दर्द से कन्हार रहे हैं। तो मौला अली ने जवाब दिया तू चाहता है कि मैं अल्लाह को अपनी बहादुरी दिखाऊं? तू चाहता है कि मैं अल्लाह को अपनी बहादुरी का जोर बताऊं? अल्लाह की मर्जी है कि इस दर्द में मैं सबर करूं और उसकी रजा में राजी रहूं, और मैं वो कर रहा हूं। तो मालूम हुआ कि अल्लाह की रजा में राजी रहना, जो नादान ये कहते हैं कि ये दुआ तो कर रहा है, इसकी दुआ में कबूल नहीं, वो अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह वो देता है जो हमारे लिए बेहतर है, वो अल्लाह की मर्जी है जो सबर देता। अल्लाह है तवाबुर रहीम, अल्लाह है मुजीबुद दुआ, वो जिसकी चाहे दुआ जैसे चाहे कबूल करता है। जो तुम्हारे हक में बेहतर है वो देता है, जो तुम्हारे हक में बेहतर नहीं है वो नहीं देता है। तब यहाँ पर रब तबारक व तआला फरमाता है फ़इन्नी करीब, वो तो तुम्हारे से करीब है, अब तुम कैसे मुकर्रब बनोगे? वो तो तुम्हारे करीब है, अब तुम कैसे मुकर्रब बनोगे? तुम्हारी दुआएं कबूल करवाने का तरीका क्या है? तुम्हारे दुआएं कबूल करवाने के लिए क्या तरकीब की जाए? तो कुरान और हदीस में ऐसे बेशुमार रास्ते बताए गए हैं। रब तबारक दिन भर तिरगी कोई मसाइल आए, कोई परेशानी आए, दिन भर तिरगी फिरते हो, असबाब की तलाश में देखते हो। क्या मुसब्बिबुल असबाब की राह में फजर से पहले ज्यादा नहीं 15-20 मिनट पहले क्या तूने उठा? क्या तूने अपनी हाजतें रब के हुजूर रखी? सही तरीके से वजू करे,
سارے گناہ جھڑ گئے. 2 رکعت تہجد کی نفل کے لیے ٹھہر جا. اللہ پہلے آسمان پہ ہے اور پوچھ رہا ہے کہ بندے مانگ, تجھے کیا مانگنا ہے, تیری حاجت پوری کرنے کے لیے میں ہوں. تہجد کا وقت بہت مقرب ہے. اسی طریقے سے دنیا بھر میں پھرتا ہے کہ کہاں یہ میری حاجت پوری ہو جائے. تیرے ماں باپ, تو نے جب تیرے اپنے ماں باپ کو پایا تو تو نے اپنے ماں باپ سے حسن سلوک اچھا رکھ, تو اپنے ماں باپ سے محبت سے رہے, تو اپنے ماں باپ کی خدمت کر سکتا ہے, جتنی ہو سکے خدمت کر, ان سے دعائیں کر, تیر کی طرح دعا قبول ہوگی. یہ آسان طریقے ہے. پھر ایک ہے کہ جمعہ عید المومنین ہے. جمعے کے دن فجر سے لے کے عصر تک 1 ساعت ایسی ہوتی ہے جس میں ہر دعا قبول ہوتی ہے. اب علماء مختلف اوقات بتائیں. ایک تو جمعے کا خطبہ ہونے سے پہلے مسجد میں رہیں, اس کا اجر و ثواب زیادہ ہے. 2 خطبوں کے بیچ میں جو وقفہ ہو اس میں جو دعا کی جائے وہ دعا قبول ہے. اور جمعے کے دن عصر کے بعد جس نے 80 مرتبہ درود شریف حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کیا اور جو دعا قبول کی وہ قبول ہے. تہجد پہ اٹھیں اور تہجد پڑھیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اس لیے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے اذ ظلموا انفسکم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لهم الرسول. جب یا ایھا الذین اذ ظلموا انفسکم, جب تم اپنی نفسوں پر ظلم کرو تو میرے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو اور ان سے گناہ کرو. گناہ تو کیا رب کا, مجرم تو ہے رب کا, مگر جاؤ کہاں؟ اس کے حبیب کے پاس, اس کے حبیب کے حضور اپنے گناہوں سے معافی چاہو. پھر رب تبارک و تعالیٰ کو تم غفار الرحیم فرمایا جانیں گے. اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا, تمہارے خطاؤں پر پردہ پوشی کرے گا. وہ ستار العیوب ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں. رمضان کا مہینہ ہے. یہ آیت صرف رمضان کے لیے نہیں, شہر رمضان, رمضان کی آیتوں کے بعد یہ آیت ہے, مگر یہ آیت کا اٹس ناٹ مینٹ اونلی فار رمضان. اب یہاں پر 2 دن کے بعد سے قیام اللیل شروع ہونے والا ہے. دعائیں قبول ہونے کے 1000 طریقے ہیں. قیام اللیل میں بھی حضور علیہ السلام سے سقط البیل اور تخصیص کی گئی کہ اور ڈیز میں قیام اللیل ہونے کے چانسز زیادہ ہے. تو دیٹ میکس 21, 23, 25, 27th night and then 29th. تو اس طریقے سے 10 میں بھی پورے 10 ایام, 10 کے 10 دن اہم ہیں. آخری 10 پورا رمضان اہم ہے, اس میں بھی سب سے اہم آخری 10 دن. اس میں بھی 10 دن جو آڈ نائٹس ہیں, جو آڈ راتیں ہیں, اس میں قیام اللیل لیلۃ القدر ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. تو ہمارے پاس اپنے رب کو منانے کے یہ سارے وسائل ہیں. سال بھر میں 1 مہینہ, وہ 1 مہینے میں بھی آخری کے 10 دن, ان آخری کے 10 دن میں بھی آپ کے پاس 5 دن مخصوص بتا دیے گئے ہیں کہ لیلۃ القدر ان 5 دنوں میں آ سکتی ہے. تو اپنے رب کو مناؤ, اپنے ماں باپ کی دعائیں لو, قیام اللیل کا اہتمام کرو. ان 5 راتوں کو تو ہرگز نااہلی یا کسی طریقے سے عبادت میں کوتاہی نہ کریں. رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی بندگی کرنے کی ہدایت دے, اس کے احکام پر چلنے کی ہدایت دے, اس کی فرما بردار بندے بننے کی ہدایت دیں. قرآن کی تلاوت کرنے کی شرف حاصل ہو, قرآن کی تلاوت کرنے کی ہدایت ہو اور قرآن پہ عمل کرنے کی ہدایت ہو. قرآن ہمارا نور بنے دنیا اور آخرت میں. اللہم انفعنا بالقرآن العظیم. اور رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام عالم اسلام, تمام مسلمین میں امن و قائم امن رہے. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اہلہ. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو روزگار قائم رکھے, کسی کا محتاج رکھے, ظالم حکمرانوں سے محفوظ رکھے, اور تمام مسلمانوں کی دعائیں قبول ہو, اور اللہ تعالیٰ کے احکام پر چلنے کی ہدایت دے, اس کے فرمان بجا لانے کی ہدایت دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وسهل يا الهي كل صعب بحرمة سيد الابرار السهل. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.